बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मन क़तल नफ्सन बिग़ैर नफ्सिन औ फ़सादिन फ़िल अर्द फ़कअन्नमा क़तल अन्नास जमीआ। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम सामीन व नाज़रीन, MNN चैनल से आपका मेज़बान मोहम्मद नसीरुल्लाह नक्शबंदी आपकी खिदमत में इस वक्त आज़ाद कश्मीर के अंदर जो मौजूदा एक खलफशार की सूरत हाल है, इस हवाले से अपना एक कश्मीरी शहरी होने के नाते, कश्मीर का बाशिंदा होने के नाते मैं ज़रूरी समझता हूँ कि अपना मैसेज अरबाब इख्तियार तक और रियासत के इदारों तक पहुँचाया जाए। जिस बेहिकमती के साथ और जिस भूंडे अंदाज के साथ कश्मीरी आवाम जो अपने हुकूक के लिए, जो बुनियादी इंसानी ज़रूरतों के लिए जो इस वक्त कश्मीर के आवाम को दरपेश हैं, उन मसाइल के हल के लिए जो उन्होंने एक प्रोटेस्ट किया, पहले भी किया, फिर उनके साथ मुज़ाकरात किए गए, जिसको अवामी एक्शन कमेटी के नाम से के प्लेटफार्म से जो है वो अक्रॉस द बोर्ड तमाम जमातों के नुमाइंदे और तमाम जमातों और कश्मीर के हर तबका फ़िक्र के से ताल्लुक़ रखने वाले मर्द व ख़वातीन और आवाम ने उसके अंदर शिरकत की। इसके पीछे एक तारीख़ है और वो तारीख़ ये है कि 78 सालों से अगर आप पूरे कश्मीर का दौरा करें और पूरे कश्मीर को आप देखें तो कश्मीर के जो रोड्स हैं, कश्मीर के जो हालात हैं, जो पसमंदगी है, वो आसार कदीमा और खंडरात का मंज़र पेश कर रहे हैं। यानी इन 78 सालों के अंदर पूरे कश्मीर में अगर आप देखें तो ना तो कोई वहाँ पर ढंग का हॉस्पिटल है। कोई भी बंदा पूरे कश्मीर के किसी भी ज़िले से अगर वो बीमार हो जाए और उसे कोई ज़्यादा तकलीफ़ हो तो उसको वहाँ से कई घंटों का सफ़र तय करके पिंडी या इस्लामाबाद या पाकिस्तान के किसी शहर में पहुँचना पड़ता है, और कई लोग पहुँचने से पहले ही अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। अवाम इन तमाम चीज़ों से तंग आकर फिर अपने हुकूक के लिए, अपने मुतालबात लेके प्रोटेस्ट करने के लिए बाहर निकले, और जिस बेहिकमती के साथ सिक्योरिटी इदारों ने उनको डील किया और बेगना लोगों के ऊपर स्टेट ऑफ फायर करके लोगों की जानें ली गईं, इसी तरीके से सिक्योरिटी के अहलकार जो है वो उसमें जो है वो अपनी जानों से हाथ धो बैठे। इसी तरीके से इस पूरे प्रोसेस को विज़िट करने वाले जो एक हेलीकॉप्टर उसके अंदर तबाह हुआ और उसमें आर्मी के जो है वो बहुत सारे जवान उन्होंने जामे शहादत नोश किया। तो सबसे पहले तो उन जितनी भी जानें, चाहे वो प्रोटेस्टर्स की तरफ से जो है वो सिक्योरिटी इदारों की स्टेट ऑफ फायर करने से गई हैं, या किसी भी सूरत में जो है वो सिक्योरिटी के जो अहबाब जो है इस दुनिया से गए हैं, हम उन सब के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनकी बख्शिश और मग़फ़रत फ़रमाए। हमारे सिक्योरिटी के इदारे, हमारे रियासत के इदारे और हमारी हुकूमतें, पाकिस्तान की हुकूमत हो या आज़ाद कश्मीर की हुकूमत हो, अगर वो इस मसले को हिकमत से हल करते और इसको अगर तदब्बर के साथ हल करते तो इस कदर नुकसान न होता। और इस अंदाज से जो वहाँ पर जानों का ज़िया हुआ, मैं इसकी पुरज़ोर अंदाज में मज़म्मत करता हूँ। और इसके ज़िम्मेदारान जो हैं, चाहे वो सिक्योरिटी के इदारे हों, रियासत के इदारे हों, या जो इसके अंदर मुलव्वस है, वो सब उसके ज़िम्मेदार हैं, और ये उन तमाम बेगना लोगों का खून उनके ज़िम्मा है। जो सिक्योरिटी के इदारे होते हैं, अब आप देखें कि एक सरबराह IG जो कश्मीर है, वो स्टेट ऑफ बयान दे रहा है, अपने सीनों पे हाथ मार पर कर अपने स्टेटमेंट्स दे रहा है कि अगर 1000 बंदे को मार दिया जाए तो अमन हो जाएगा। तो बंदूक को मारना और बंदूकों से और अपनी आवाम के ऊपर गोलियां चलाना दुनिया के किसी कानून और किसी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं है। इसकी हम पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं, और मैं अरबाब इख्तियार से कहूँगा कि ऐसे गैर ज़िम्मेदारान ऑफिसरान को फ़ौरन मुअत्तल किया जाए जो जल्दी के ऊपर तेल डालने का काम कर रहे हैं।
اور اس وقت کشمیر کی جو صورتحال ہے وہ صورتحال یہ ہے کہ تقریباً 78 سالوں سے جو ہمارے سیاسی لیڈران ہیں جو ہر دور کے اندر منتخب ہو کر وہاں جاتے ہیں، لیکن کشمیر کے حالات پسماندہ سے پسماندہ ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ تو اس طرح عوام جو ہے وہ تنگ ہو کر باہر روڈوں کے اوپر نکلی ہے۔ ان کے مسائل کو حل کیا جائے، اور پھر سب سے بڑی جو بیوقوفی میں اس کو کہوں گا اور سب سے بڑی بے حکمتی میں اس کو کہوں گا کہ جن اداروں نے ان عوامی ایکشن کمیٹی کو جو ہے وہ کلادم قرار دیا اور ان کو دہشت گرد جماعت قرار دیا، ہم اس کی بھی بھرپور انداز میں مذمت کرتے ہیں۔ اپنے حق کو مانگنا، حقوق کی بات کرنا، پسماندگی کو دور کرنے کی بات کرنا اور عوام کے لیے سہولتوں کا مطالبہ کرنا، اگر یہ دہشت گردی ہے تو پھر جو ہے وہ امن کس چیز کا نام ہے؟ تو اس لیے جس انداز سے ان کو حل کیا جا رہا ہے، میں ایک دفعہ پھر ایز اے پاکستانی، ایز اے کشمیری اور ایز اے اوورسیز جو ہے وہ میں گزارش کروں گا ارباب اختیار سے، اقتدار سے، آرمی کے اداروں سے، ریاست کے اداروں سے، کہ خدا را اس خون ریزی کو بند کیا جائے۔ پورے ورلڈ کے اندر اس وقت BBC، CNN اور جو ورلڈ کے ادارے ہیں وہ اس کو دکھا رہے ہیں۔ اس موقع پر میں پاکستان کا جو میڈیا ہے اس کی بھی بھرپور انداز میں مذمت کرنا چاہتا ہوں، جنہوں نے بلیک آؤٹ کیا ہے۔ ہمارا میڈیا یہ بات کہہ کر کے تھک گیا ہے کہ انڈیا اور مئی کے اندر جو پاکستان کو اور پاکستانی افواج کو اللہ تعالیٰ نے انڈیا کے مقابلے میں فتح عطا فرمائی، اس کے اوپر یہ چیخ کر کہہ رہے تھے کہ وہ جو گودی میڈیا ہے جو ہے وہ جھوٹا بیانیہ جو ہے وہ لوگوں تک پہنچا رہا ہے۔ تو وہ اگر گودی میڈیا تھا تو آپ کون سے میڈیا ہیں؟ یہ تو بتائیں کہ اتنا بڑے پروٹیسٹر، لاکھوں لوگ روڈوں کے اوپر موجود ہیں، کشمیر کے 10 ضلعوں سے لوگ جو ہے وہ ایک ہی پیغام لے کر باہر نکلے ہیں، ان کا کوئی اقتدار پہ قبضہ کرنے پا اور ان تمام پروٹیسٹرز کی جانب سے آپ دیکھیں انہوں نے کوئی سرکاری کسی عمارت کو نقصان نہیں پہنچایا، کوئی توڑ پھوڑ انہوں نے نہیں کی ہے، وہ اپنے مطالبات لے کر سامنے آئے تو ان کو حل نہیں کیا گیا۔ پہلے جو مذاکراتی ٹیمیں پاکستان سے گئی ہیں یا آزاد کشمیر کی حکومت کی ان کے ساتھ شامل تھے اور انہوں نے ان کے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہے، تو میرا ان سے سوال ہے کہ اگر وہ دہشت گرد تھے تو آپ نے کیا دہشت گردوں کے ساتھ ایگریمنٹ کیا تھا؟ اور اس وقت تو وہ محب وطن تھے اور آج آپ ان کو دہشت گرد قرار دے رہے ہیں۔ حکمت عملی کے ساتھ اس کو ڈیل کیا جائے۔ جو پروٹیسٹر ہیں اور جتنے بھی پروٹیسٹ کرنے والے لوگ ہیں اور جو عوامی ایکشن کمیٹی کے جتنے بھی جو لیڈران ہیں، میری ان کی خدمت میں بھی گزارش ہے کہ عوام کو جو ہے وہ کسی بھی قسم کے تشدد کی طرف لے جانے سے گریز کریں، اور حکومت سے اور ریاستی اداروں سے میری گزارش ہے کہ آپ ان لوگوں کے ساتھ مذاکرات کر کے اس مسئلے کو حل کریں۔ اصل میں اگر میری ایک ایز اے صحافی یا ایز اے مبصر اگر میری اپنی رائے سنیں کہ اس کی بنیادی وجہ خرابی کی کیا ہے، تو وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ کشمیر ایک متنازع علاقہ ہے۔ کشمیر کی ہسٹری پاکستان اور انڈیا بننے سے پہلے کشمیر ایک الگ ریاست کے طور پر جو میپ آف دا ورلڈ ہے اس کے اوپر کشمیر ایک الگ نقشے کے طور پر موجود، ورلڈ نقشے کے اوپر کشمیر ایک الگ سٹیٹ اور الگ ریاست کے طور پر موجود ہے، اور یہ ہمیشہ جو ہے وہ کشمیر کے مسئلے کو بے حکمتی سے حل کیا گیا۔ کاش کہ جس وقت پاکستان اور کشمیر کا فیصلہ 1947 میں ہوا تھا، اس وقت اگر قائد اعظم محمد علی جناح اور نہرو جن کے درمیان یہ فیصلہ ہوا تھا کہ جو مسلم علاقے ہیں وہ مسلم آبادی ادھر ہوگی اور جو ہندو آبادی ہے وہ الگ ہوگی، تو اس دوران انہوں نے کشمیر کی بجائے بندر بانٹ کرنے کے اگر اسی اصول کو سامنے رکھتے ہوئے اس وقت ریاست کشمیر کا فیصلہ کیا جاتا تو آج دونوں طرف کی کشمیر، چاہے وہ مقبوضہ کشمیر ہو یا آزاد کشمیر ہو، دونوں طرف کے جو ہے وہ کشمیریوں کو اتنی ہزاروں کی تعداد میں قربانیاں نہ دینی پڑتی، اور یہ جتنا بھی کشمیر دونوں کشمیروں میں بہنے والا خون ہے اس کے ذمہ دار جو ہے وہ کون لوگ ہیں، اور یہ کیا کب تک ان لوگوں کو جو ہے وہ کچلا جائے گا۔ لہٰذا ہم اس چیز کی بھرپور انداز سے مذمت کرتے ہیں کہ جو اسٹیٹ آف وے گولیاں چلائی گئی ہیں اور لوگوں کو بے گناہ لوگوں کو مارا گیا ہے، ہاسپیٹلز کے اندر جا کر
لوگوں کو گولیاں ماری گئی ہیں، لاشوں کو غائب کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور جو بندہ اپنے حق کے لیے پروٹیسٹ کرے اور اس کو آپ اس دہشت گردی کا لیول لگائیں تو یہ انتہا درجے کی میں سمجھتا ہوں سفاکی ہے اور ظالمانہ اقدام ہے۔ اسی طریقے سے جو خرابی ہے میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب کشمیر ایک متنازع علاقہ ہے تو کشمیر کے رہنے والے لوگوں سے بھی میری گزارش ہے کہ یہ جتنی بھی پاکستان کے اندر سیاسی جماعتیں رجسٹرڈ ہیں، اس نام سے کوئی بھی جماعت کشمیر کے اندر جو ہے وہ جب بنائی گئی ہے تو وہ صرف اس لیے بنائی گئی ہے کہ پاکستان میں جو حکومت آئے تو اسی ٹھپے کی حکومت کشمیر کے اندر آئے، اور اسی طریقے سے اپنی ہر حکومت اپنے دور کے اندر اپنی کٹ پتلیاں لے کر آتے ہیں، اور جن کو عوام کے مسائل کے ساتھ کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ کشمیر کے اندر ریاست کی اپنی جماعتیں ہونی چاہیے، اور جو جماعت پاکستان کے الیکشن کمیشن کے اندر رجسٹرڈ ہے وہ کشمیر کے الیکشن اور کشمیر کے اندر وہ اس نام کی کوئی بھی جماعت رجسٹرڈ نہیں ہونی چاہیے، بالکل اہل کشمیر کی اپنی سیاسی جماعتیں ہونی چاہیے، تاکہ اس طرح کی جو ہے جو بندر بانٹ کر کے اور مختلف انداز سے جو ہے وہ اقتدار جو ہے وہ لوگوں کے کٹ پتلیوں کے حوالے کر کے کشمیر کو 78 سال سے کھنڈر بنا دیا گیا ہے۔ یہ اگر اس چیز پر کام کیا جاتا تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید ایسی صورتحال پیش نہ آتی جو اس وقت ہمارے درمیان پائی جا رہی ہے۔ میں اس وقت بھی ارباب اقتدار کی خدمت میں گزارش کروں گا، پاکستانی میڈیا تو خیر ہے ہی اس وقت وہ اس نے بلیک آؤٹ کیا ہوا ہے، یہ جو باعث شرم ہے۔ میں بی بی سی کو دیکھا ہے، میں نے سی این این کو دیکھا ہے، میں نے ورلڈ کی جو ہے رپورٹنگ کو دیکھا ہے جو اس وقت راولاکوٹ اور مظفر آباد اور وہاں کے حالات کو دکھا رہی ہے، اور پروٹیسٹر جو ہزاروں کی تعداد میں لاکھوں کی تعداد میں روڈوں پر نکلے ہوئے ہیں، ان کو اگر آپ اپنے حق کے لیے پروٹیسٹ کرنا یہ دہشت گردی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی قابل مذمت اور بے حکمتی سے جو ہے وہ کی پالیسی ہے جس شخص نے بھی یہ پالیسی بنائی ہے۔ میں پاکستان کے آرمی چیف سے بھی گزارش کروں گا، پاکستان کے جو سیکورٹی کے ادارے ہیں، ریاست کے جو ادارے ذمہ دار ادارے ہیں، ان کی خدمت میں بھی گزارش کروں گا کہ حکمت اور تدبر کے ساتھ اس مسئلے کو حل کریں، اور ان کے جو مطالبات ہیں عوامی ایکشن کمیٹی کے، ان کے مطالبات کو مانا جائے۔ سب سے پہلے جو ان کو آپ نے جو ہے وہ دہشت گرد تنظیم قرار کرنے کی کوشش کی، کلادم تنظیم قرار دینے کی کوشش کی، یہ آپ کا انتہائی بھونڈا اقدام ہے، جس نے بھی کیا ہے قابل مذمت ہے، اس کو فوراً واپس لیا جائے۔ اسی طریقے سے ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر مسائل کو حل کیا جائے۔ جہاں تک مہاجرین کی 12 نشستوں کا مسئلہ ہے، اصل میں یہ دھاندلی کے لیے استعمال کی جاتی ہیں، اور پاکستان سے وہ 12 نشستیں ان کو ٹھپا لگا کر کشمیر میں داخل کر کے اپنے حساب سے جو ہے وہ حکومت بنا دی جاتی ہے۔ کشمیر کی جو 12 نشستیں ہیں اگر وہ رکھنا بھی چاہیں تو ان کو اس طرز سے رکھیں کہ جس طرح کے پاکستان کے اندر سینٹ ہے، یا اس طرح کا کوئی ان کا وہ اقدام رکھیں کہ ان کا ووٹ شمار نہ کیا جائے، خاص طور پر جو کشمیر کی ریاستی عوام جو ہے جس کو ووٹ دے کر منتخب کریں اور پھر وہ عوام کے مسائل کو حل کرے۔ یہ انتہائی کشیدہ صورتحال ہے، دل زخمی ہے، دل خون کے آنسو رو رہا ہے، بیگناہ لوگوں کی لاشیں گرائی گئی ہیں، اسٹیٹ آف فائر چلائے گئے ہیں۔ یہ انتہائی سفاکانہ اقدام ہے، قابل مذمت ہے، اور جس طرف سے بھی تشدد کیا گیا ہے، دونوں طرف سے جو تشدد کیا گیا ہے وہ قابل مذمت ہے، لیکن ان پروٹیسٹ کرنے والے لوگوں کو گھیر لینا اور ان کے اوپر اسٹیٹ آف فائر کرنا اور ان کو دہشت گرد قرار دینا یہ قابل مذمت ہے۔ اور اگر آپ اس طرح کے اقدامات کریں گے تو پھر ایسی تحریکیں جنم لیں گی کہ جن کو کنٹرول کرنا انتہائی مشکل ہوگا۔ تو اس لیے میری تمام ارباب اختیار سے اور جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے ان کی خدمت میں بھی گزارش ہے کہ اس مسئلے کو تدبر کے ساتھ حل کریں، حکمت کے ساتھ حل کریں۔ ہر مسئلے کی بات چیت کا حل موجود ہے، اس لیے اس کو وائلنس سے بچا جائے، تشدد سے بچا جائے، سیکورٹی اداروں کے اور پروٹیسٹرز کی جانوں کے ضیاع سے بچا جائے۔ اگر آپ کسی حکمت عملی پر آپ نہیں پہنچیں گے تو یہ تحریک دن بہ دن جو ہے وہ یہ اتنی مشکل ہو جائے گی کہ جس کو کنٹرول کرنا شاید کسی کے بس کی بات نہیں ہوگی۔ اور یہ مسئلہ میں بار بار انفارم کر رہا ہوں کہ یہ مسئلہ اس وقت اقوام متحدہ کے دروازے تک پہنچ چکا ہے، ورلڈ میڈیا اس کو کور کر رہا ہے،
पाकिस्तानी मीडिया ने तो ब्लैक आउट किया हुआ, लेकिन वर्ल्ड मीडिया इसको कवर कर रहा है। तो मैं तमाम इदारों की खिदमत में गुजारिश करूँगा, हुकूमत पाकिस्तान की खिदमत में गुजारिश करूँगा, और पाकिस्तान के चंद वज़ारा जो है वो जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान के अंदर बदअमनी फैलाई हुई है और पाकिस्तान के अंदर फसाद बपा किया हुआ है, वो कश्मीर में भी इस तरह की खून रेजी चाहते हैं। अल्लाह ताला ऐसे शर पसंदों से हमारे मुल्क को, चाहे वो पाकिस्तान हो या कश्मीर हो, उसको महफूज रखे। और इंतहाई दुख है, दिल रंजीदा है और दिल खून के आंसू रो रहा है। जो बेगुनाह लोगों की लाशें वहाँ पर पड़ी हुई हैं, लाशों को गायब करने की कोशिश की गई है और कोई हिकमत अमली से काम नहीं लिया गया। यही प्रोटेस्टर्स, अगर आप इनको आने देते, आप इनको सामने आ जाते और उनके सामने जो है वो उनके जो मुतालबात हैं उनको आप मान कर उसका हल पेश कर देते, तो ये नुकसान नहीं होता। अगर अभी भी आप होश के नाखन नहीं लेंगे तो फिर कहीं ऐसा न हो कि हालात इतने ख़राब हो जाएं कि जिसका कंट्रोल करना हमारे बस से बाहर हो। अल्लाह ताला हमारे वतन की खैर फरमाए। मकबूजा कश्मीर और आज़ाद कश्मीर के आवाम जिस मुश्किल से इस वक्त गुज़र रहे हैं, यकीन करें आप, मैं दावत देता हूँ कि कश्मीर के जो इस वक्त रोड हैं, कश्मीर के जो पोजीशन है, वो खंडरात का मंजर पेश कर रही हैं, वो आसार कदीमा का मंजर पेश कर रही हैं। मैं ये भी कह रहा हूँ कि आप ये जो मकबूजा कश्मीर है, आप उनकी रोडों को देखें, वहाँ की यूनिवर्सिटियों को देखें, और उसके मुकाबले में आप आज़ाद कश्मीर की रोडों और यूनिवर्सिटियों और कॉलेजेस और स्कूलों को और हॉस्पिटल्स को देखें तो दिल खून के आंसू रोता है। कब तक लोग खंडरात की ज़िंदगी गुजारेंगे, पसमंदगी की ज़िंदगी गुजारेंगे? और जब बिल्कुल हर रास्ता बंद हो जाए तो फिर इसी तरीके से प्रोटेस्टर्स पैदा होते हैं। वो कश्मीर की वादी गवाह है। और ये लोग जो लोग कह रहे हैं ना कश्मीर जो है वो, ये शायद कश्मीर को आसान समझ रहे हैं। अब याद रखें कि कश्मीर की जो जिदोजहद है, ये 6000 साल पुरानी जिदोजहद है। ये इतनी पुरानी है कि ना अभी पाकिस्तान वजूद में आया था, ना इंडिया वजूद में आया था। उस वक़्त भी जो मैप ऑफ द वर्ल्ड है, उसके ऊपर कश्मीर एक अलग रियासत के तौर पर जो है वो जानी और पहचानी जाती है। कश्मीर के लोग पढ़े लिखे लोग हैं, समझदार लोग हैं, और ये जो उनको आप दहशतगर्द करार दे रहे हैं, आप में और इंडियन आर्मी के अंदर क्या फ़र्क है? आप में और मकबूजा कश्मीर में जो जुल्म हो रहा है, जालिम जो जुल्म कर रहे हैं, उनमें और आप में क्या फ़र्क होगा? इसलिए इस मसले को हिकमत से हल करें। अगर आप हिकमत से हल नहीं करेंगे तो जो सूरत हाल हमें नज़र आ रही है, खुदा न करे कि कहीं ऐसा ना हो कि हालात कंट्रोल से बाहर हो जाएं। अल्लाह ताला हमारे हुक्काम को, अरबाब इख्तियार को, रियासती इदारों को, सिक्योरिटी के इदारों को, पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर की हुकूमत को अल्लाह ताला अक्ल सलीम अता फ़रमाए और वो तदब्बर के साथ, हिकमत के साथ इस मसले को हल करके इंसानी जानों के ज़िया, नुकसान और खलफशार से पूरे वतन को और अहले वतन को और दुनिया में बसने वाले कश्मीरियों और पाकिस्तानियों को अल्लाह ताला जो है वो उनके लिए बाइस सुकून बनाए। ये एक अपनी ज़िम्मेदारी समझते हुए मैंने ये मैसेज दिया है। अल्लाह ताला हम सब को इस सूरत हाल को समझ कर उसको हिकमत से हल करने की तौफीक और हिम्मत अता फरमाए।